السلام علیکم۔ اگلے 10 دن کا موسم کیسا رہنے والا ہے؟ ملک میں کہاں کہاں اور کب بارش متوقع ہے؟ دھند اور سردی کی کیا کیفیت رہے گی؟ ملک گیر سسٹم کہاں کیسا برسے گا؟ 21 سے 30 نومبر تک کی تفصیلی رپورٹ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اس سال نومبر کے پہلے 10 دن تو کافی مایوس کن رہے، مگر درمیانے عشرے میں ایک اچھا مغربی سسٹم آیا جس سے ملک میں جاری لمبے عرصے سے خشک موسم کا خاتمہ ہوا۔ اس عشرے کے دوران بھی ایک ملک گیر سسٹم آنے کا امکان ہے۔ ویسے تو اس سسٹم سے ملک کے اکثر علاقوں میں بادل بننے اور مختلف نوعیت کی بارش کا امکان ہے، مگر کہیں کہیں پر موسلادھار بارش بھی ہو سکتی ہے۔ سب سے پہلے صوبہ بلوچستان کی بات کریں تو 23 سے 26 نومبر کے دوران کوئٹہ، چمن، مسلم باغ، زیارت، تفتان، گوادر، تربت، تحصیل وڈھ، بھاگ، ڈیرہ بگٹی، بارکھان، کولو، بیلا، چاغی، نوشکی اور گرد و نواح میں بادل بننے اور کہیں ہلکی، کہیں معتدل اور کہیں تیز بارش کا امکان ہے۔ اس دوران ژالہ باری کا امکان بھی موجود رہے گا۔ 26 نومبر سے 30 نومبر تک امید ہے کہ بلوچستان کے زیادہ تر مقامات پر موسم خشک رہنے کا امکان ہے اور مشرقی اور جنوبی علاقوں میں کہیں کہیں دھند بننے کا امکان بھی موجود رہے گا۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر کے تمام علاقوں میں 22 سے 26 نومبر کے دوران بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ یہاں گلگت بلتستان، کشمیر اور خیبر پختونخوا کے تمام علاقے شامل ہیں۔ علاقوں کے نام لے کر ویڈیو لمبی نہیں کرنا چاہتے۔ اگر 26 کے بعد کی بات کریں تو خیبر پختونخوا کے شمالی، گلگت بلتستان اور کشمیر کے مختلف علاقوں میں اس کے بعد بھی سسٹم آنے کا امکان ہے اور وقفے وقفے سے بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری رہے گا۔ اگر سندھ کی بات کریں تو دادو، جوہی، وہی پاندی، مہر، مورو، خیرپور میرس، کندکوٹ، لاڑکانہ، سکھر، سانگھڑ، میرپور خاص، گھوٹکی، کشمور، نواب شاہ اور گرد و نواح کے علاقوں میں کہیں بوندا باندی، کہیں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ اکا دکا مقامات پر معتدل نوعیت کی بارش ہو سکتی ہے اور ژالہ باری کا خطرہ بھی موجود رہے گا۔ یاد رکھیں کہیں کہیں پر مختصر دورانیے کے لیے تیز بچھاڑیں بھی گر سکتے ہیں۔ سندھ کے بڑے شہر کراچی کی بات کریں تو کراچی میں بادل بننے اور بوندا باندی کا امکان کم ہے مگر موجود ہے۔ یہ ہونا 24 اور 25 نومبر کے درمیان میں ممکن ہے۔ اس کے علاوہ اگر یہ بادل بنے تو کہیں کہیں پر ہلکی بارش بھی ہو سکتی ہے۔ اس بارے ہم تفصیلاً آنے والی ویڈیوز میں کراچی کے بارے میں بیان کرتے رہیں گے۔ اگر حیدرآباد کی بات کریں تو اس دوران یہاں پر بھی بادل بننے اور بوندا باندی سے ہلکی پھلکی بارش کے امکانات موجود ہیں۔ پنجاب کی بات کریں تو پنجاب کے تمام جنوبی، وسطی اور شمالی علاقوں میں بادل بننے اور 23 سے 25 نومبر کے دوران بوندا باندی سے ہلکی پھلکی بارش متوقع ہے، جبکہ بلائی، مغربی اور خطہ پوٹھوار کے علاقوں میں معتدل سے تیز بارش کا امکان بھی موجود ہے۔ مختلف علاقوں میں ژالہ باری کا امکان بھی موجود رہے گا۔ اس کے علاوہ مری اور گرد و نواح کے علاقوں میں برف باری کا امکان بھی موجود ہے۔ یہ سسٹم گزشتہ سسٹم سے کافی کمزور نوعیت کا ہے مگر بلوچستان میں دھواں دھار انٹری دے سکتا ہے۔ شدید گرج چمک، آندھی اور تیز ہوائیں بھی اس کے ساتھ ہوں گی۔ اس کے بعد 26 نومبر سے پنجاب اور سندھ کے مختلف علاقوں میں دھند کا باقاعدہ آغاز ہونے کا امکان بھی موجود ہے جو کئی دن تک چل سکتا ہے۔ اس عشرے میں 26 سے 30 نومبر تک ملک کے اکثر علاقے خشک اور ٹھنڈی ہواؤں کے اثر میں رہیں گے۔ کراچی تا کشمیر ریکارڈ توڑ سردی پڑنے کا امکان ہے جس سے نومبر کے سابقہ 10 سے 15 سال پرانے ریکارڈ بھی ٹوٹ سکنے کا امکان ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کریں۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری یوٹیوب فیملی کا حصہ بنیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔